ہائے اب وقت رخصت ہے آیا، الوداع الوداع ماہ رمضان۔ رمضان المبارک کی ڈھلتی شام اور آخری عشرے کی آمد قریب تر ہے۔ تسبیح خانہ لاہور میں آخری عشرہ کے قیام کے لیے ہر سال بے شمار لوگ دنیا بھر سے جوک در جوک تشریف لاتے اور رحمتوں اور برکتوں سے جھولیاں بھرتے ہیں۔ صبح و شام شیخ الوظائف کا پرسوز اصلاحی درس، جبکہ سارا دن پرکیف دعاؤں کا سلسلہ رہتا ہے۔ اس کے علاوہ سنتیں سیکھنے سکھانے کے حلقے، تاک راتوں کے مشکل کشا وظائف، ختم القرآن کی محفل و رکت آمیز دعائیں اور انوکھی روحانی کیفیات، سحری و افطاری کا مکمل اور بہترین انتظام۔ خواتین کے لیے علیحدہ باپردہ بلڈنگ میں انتظام ہے۔ ناکام اور مایوس زندگی کو خوشحالی میں بدلنے کا بہترین چانس۔ آپ بھی تسبیح خانے رمضان المبارک گزارنے ضرور تشریف لائیں۔